ایجنڈا کیا تھا مباہلے کا کہ جو جھوٹا ہوگا اس پر لعنت ہوگی. اللہ نے لعنت بھیج دی, عیسائیوں نے وصول نہیں کی. بتاؤ کہاں گئی؟ میں ابھی کھرا ڈھونڈ کے دیتا ہوں تمہیں لعنت کا. اللہ نے بھیجی, عیسائیوں نے لی نہیں. لعنت تھی اس کے لیے جو پنج تن کے مقابلے پر آئے, عیسائی مقابلے سے ہٹ گئے. تلاش کرو لعنت گئی کہاں. نبی کے دنیا سے جانے کے بعد زہرا کسی دربار میں گئی, اس نے گواہ مانگے. بتول نے وہ گواہ پیش کیے جو مباہلے میں گواہ تھے. اس نے گواہوں کو جھٹلایا, فاطمہ واپس آ گئی. پتا چلا حق لینے نہیں گئی تھی, مباہلہ والی لعنت اس کے وارث کے گھر تک پہنچا.